व्यूअर्स फ्रॉम माइन ऑफ नॉलेज, अस्सलाम वालेकुम। इंसानों को सबसे बड़ा मसला है फितरत से बगावत। नज़र घुमा के देख लें, कुदरती मज़ाहिर और फितरत चीख चीख कर सकून, इत्मीनान, तसलसल और मुस्तक़िलात की तरफ इशारा करते हैं। इस कायनात के हर जौहर, सूरज, चाँद, सितारे, दरख्त, पहाड़, दरिया, समंदर, चरिंद परिंद और जानवर सब सकून, इत्मीनान और ख़ुशी के साथ हंसी खुशी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। मगर अशरफुल मखलूक़ात को किस चीज़ का दुख है? किस चीज़ ने उसे और उसके सकून को गारत कर रखा है? क्या उसी जन्नत के तसव्वुर ने उसे बेसुकून किया हुआ है जिससे बावा आदम को निकाला गया था? जब कायनात की हर चीज़ सकून में है तो जिसके लिए कायनात तश्कील दी गई है वो बेसुकून क्यों है? सवाल तो बनता है। इस वीडियो में हम इंसानों की बेसुकूनी का अहम सबब बयान करेंगे और उसका हल भी बताएंगे। सामीन कराम, डार्विन की थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन या नज़रिया अर्तिका को सब जानते हैं। नज़रिया अर्तिका को सब क्यों जानते हैं? क्योंकि हम इंसान फितरत से बगावत के मुर्तकिब होकर अच्छाई के बजाय बुराई और मनफियत की तरफ फौरी माइल होते हैं और उसे कबूल भी कर लेते हैं। डार्विन के बकौल सिर्फ वही कायनात में ज़िंदा रहेगा जो ताकतवर और कायनात के साथ कुव्वत मुनासबत रखता है। बल्फाज़ दीगर, जो जीता वही सिकंदर। इस थ्योरी की बड़ी ख़राबी यह है कि इसने माशरे में मुसाबकत और मुकाबले की एक ऐसी रेट रेस शुरू कर दी है जिसने घरों के शिराजे बिखेर दिए हैं, कबाइल को तकसीम कर दिया और मुल्कों को भस्म करके रख दिया। सिकंदर से लेकर चंगेज़ और चंगेज़ से लेकर हिटलर और अमेरिका के जापान पे एटमी हमले तक वो कौन से भयानक मजालिम हैं जो नूए इंसानियत ने अपनी ही जिन्स पे ना ढाए हैं। क्या ये जुल्म और बर्बरियत जानवरों की दुनिया में मुमकिन है? कभी कौमियत और नेशनलिटी के नाम पे, कभी मुल्कों और सूबों के नाम पर, कभी फ़िरक़ों और लिसानी इख्तिलाफ़ात और मुकाबले के नाम पे। तारीख़ शाहिद है इंसानों ने इंसान के ख़िलाफ़ जो बर्बरियत का बाज़ार गर्म किया है उसकी नज़ीर जानवरों की दुनिया से भी मिलना मुमकिन नहीं। ये सब क्यों हुआ? क्योंकि इंसानों को इंसानों पर भरोसा नहीं है, इंसानों में वफ़ादारी नहीं है। वफ़ादारी की बात हो तो अशरफुल मखलूक़ात कुत्तों और घोड़ों की मिसाल देते हैं तो अपने बाप, भाई, बच्चों को पीठ पर छुरा घोंपने का मौका तलाश करते हैं। ज़ाहिर है जब इंसान को बंदर कहने वाले नाम नहाद दानिश्वरों को रहनुमा बनाएंगे और उनके लायानी फ़लसफ़ों, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, जो जीता वही सिकंदर जैसे नज़रियात पे चलेंगे तो ये तो होना है। इंसानों ने इस मुकाबले की फ़िज़ा में अपनी नौई इंसानियत के लिए वो हालात पैदा कर दिए हैं कि जहाँ दुनिया में दुनिया की 1/3 आबादी सिर्फ $1.25 रोज़ाना यानी 200 रुपये पाकिस्तानी रुपये के बराबर कमाते हैं, यानी 5 से 6 हज़ार रुपये महीना कमाते हैं, और दुनिया की आधी आबादी $2.5 यानी 8,000 रुपये पाकिस्तानी रुपीस महीना कमाती है। जबकि दुनिया के 20 बड़े अमीर लोग दुनिया की 1/3 दौलत पर कब्जा किए हुए हैं। इस गैर मुनसफ़ाना निज़ाम में रोज़ाना 22,000 बच्चे यूनिसेफ के मुताबिक भूख और इलाज न होने की वजह से मर जाते हैं। 1 अरब बच्चे नाकाफ़ी सहूलियात का शिकार हैं। दुनिया के 41 गरीब मुल्कों की दौलत 7 अमीर तरीन आदमियों से भी कम है। यहाँ गंदम ज़्यादा हो तो गरीब को नहीं दी जाती, गरीब मुल्कों को नहीं भिजवाई जाती, बल्कि समंदर बुर्द कर दी जाती है, क्योंकि बड़े बड़े जो इजारादार बैठे हैं उनका मफाद इसी में है। अब हर इंसान मुकाबले में नज़र आएगा, बाप हो, भाई हो या बेटा। हालांकि 19वीं सदी ही के एक और दानिश्वर पीटर कुरपाटकिन का नज़रिया डार्विन के रद्द में आया। वो नज़रिया था कि बनी नौ इंसान के इर्तिका में सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट नहीं बल्कि इमदाद बाहिमी का फ़लसफ़ा कार फरमा है। उसने कहा कि मुख्तलिफ़ मखलूक़ात में जहाँ वसाइल कम हो तो मुसाबकत और मुकाबला आता है, और ये बहुत शाज़ो नाज ही होता है, जबकि अक्सर मखलूक़ात बशमूल इंसान बाहमी इमदाद के नज़रिए पे फल फूल और बढ़ती आई हैं, और यही उनके इर्तिका की बुनियाद है। डार्विन ने कुछ अरसे जंगली हयात का मुताला किया था। इस दौरान अपनी मनफी सोच और फ़लसफ़े की वजह से उसने ये तो देख लिया कि ताकतवर जानवर दूसरे कमज़ोर जानवरों को खा रहे हैं, मगर उसकी मनफी सोच ये ना देख सकी कि यही ताकतवर जानवर बशमूल शेर, हाथी, रीछ जब पेट भर लेते हैं तो जंगल के जानवरों की मदद भी कर रहे होते हैं। अगर वो 1 घंटा कमज़ोरों का शिकार करते हैं तो बाकी 23 घंटा उन्हीं जानवरों की मदद भी कर रहे होते हैं, जो सामने वीडियो में जाहिर है कि किस तरह जानवर एक दूसरे की मदद करते हैं।
اس حقیقت کو مشہور شاعرہ زہرا نگار نے بہت خوبصورتی سے اپنی ایک ریختہ میں یوں بیان کیا ہے. سنا ہے جنگلوں کا بھی کوئی دستور ہوتا ہے. سنا ہے شیر کا جب پیٹ بھر جائے تو وہ حملہ نہیں کرتا، درختوں کی گھنی چھاؤں میں جا کر لیٹ جاتا ہے. ہوا کے تیز جھونکے جب درختوں کو ہلاتے ہیں تو مینا اپنے بچے چھوڑ کر کوے کے انڈوں کو پروں سے تھام لیتی. سنا ہے گھونسلے سے کوئی بچہ گر پڑے تو سارا جنگل جاگ جاتا ہے. سنا ہے جنگلوں کا بھی کوئی دستور ہوتا ہے. سنا ہے جب کسی ندی کے پانی میں بے کے گھونسلے کا گندمی سایہ لرزتا ہے تو ندی کی روپہلی مچھلیاں اس کو پڑوسی مان لیتی ہیں. کبھی طوفان آ جائے، کوئی پل ٹوٹ جائے تو کسی لکڑی کے تختے پر گلہری، سانپ، بکری اور چیتا ساتھ ہوتے ہیں. سنا ہے جنگلوں کا بھی کوئی دستور ہوتا ہے. خدا بندہ جلیل و معتبر، دانا و بینا، منصف و اکبر، میرے اس شہر میں اب جنگلوں ہی کا کوئی قانون نافذ کر، کوئی دستور نافذ کر. سنا ہے جنگلوں کا بھی کوئی دستور ہوتا ہے. اگر اسلامی نقطہ نگاہ سے دیکھا جائے تو کروپاٹکن کا نظریہ ہی درست اور اسلامی ہے، جبکہ ڈارون کا نظریہ غلط اور شیطانی ہے. ڈارون کے نظریے نے انسانوں کو توڑا اور تقسیم کیا ہے، جبکہ کروپاٹکن کا نظریہ انسانوں کو باہمی محبت، رواداری اور امداد باہمی کا سبق دیتا ہے. یہ وہی سبق ہے جو اسلام نے 1400 سال پہلے اور آدم علیہ السلام سے لے کر ہر پیغمبر نے دیا کہ تمام نوع انسانی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کنبہ ہے، اور ظاہر کنبہ محبت اور باہمی رواداری کے بغیر قائم نہیں رہ سکتا. مسلمان کو ایک جسم کی مانند قرار دیا گیا ہے. اگر پاؤں میں درد ہوگا تو پورا جسم درد کرے گا. ہجرت مدینہ کے وقت انسانیت اور کائنات کے محسن محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم نے مواخات یا بھائی چارے کا عملی نمونہ پیش کیا. وہ باہمی مدد اور تعاون کا عظیم شاہکار ہے. مسلمان ہو اور وفادار نہ ہو، مسلمان ہو اور مسلمان سے حسد کرے اور مقابلہ کرے، مسلمان ہو اور مسلمان کے خلاف ہتھیار اٹھائے، مسلمان ہو اور مسلمان سے تعصب برتے. یہ بات تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم ان کے صحابہ علیہم الرضوان جہنمیوں کی نشانی گردانتے تھے. مگر کیا آج یہ تمام نشانیاں آج کے مسلمانوں میں عام نہیں؟ کیوں؟ اس لیے کہ ایک ملحد ڈارون کے نظریے پہ ایمان رکھ کے جی رہے ہیں کہ زندگی ایک مقابلہ ہے. تو پھر جس کا ایمان حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کی تعلیمات کے بجائے ملحد فلسفیوں کے نظریات پہ ہوگا تو پھر مسلمان والے کام بھی عمل سے ظاہر نہیں ہوں گے نا. یہی وہ کھلواڑ اور بگاڑ ہے جو انگریزی تعلیم نے ہماری نسلوں کے ساتھ کیا ہے. حالانکہ ڈارون کے فلسفے کو نسل پرستوں نے کالے غلاموں کے خلاف ہتھیار کے طور پہ استعمال کیا اور سرمایہ دارانہ نظام کو تحفظ دینے کے لیے یہ نظریہ متعارف کروایا گیا تھا. کروپاٹکن نے ہوپ کے قدیم انسانوں کو خون خوار درندے کہلانے کو بھی غلط قرار دیا کہ وہ آپس میں علاقوں کے لیے دست و گریباں رہتے تھے جب تک کہ کوئی عقل مند حاکم آ کر ان کو ہم آہنگ اور متحد نہ کر دیتا تھا. کروپاٹکن نے اس نظریے کو رد کیا ہے. کروپاٹکن کہتا ہے کہ انسان ہمیشہ سے باہمی امداد کے اصولوں پہ پروان چڑھے ہیں، حتیٰ کہ قبائلی نظام بھی امداد باہمی اور بھائی چارے کا ہی مظہر اور ثبوت ہے. ارسطو نے انسان کو حیوان ناطق یعنی عقل کے امتیاز کے ساتھ حیوانی صفات کا حامل بھی قرار دیا ہے. یہی عقل اسے انسان بناتی ہے، مگر یہی عقل آج انسان کو ناکام کر رہی ہے. اسی عقل نے انسان کو ڈارون جیسے نظریات کے زیر اثر انسانوں کے خلاف بھیانک ترین مظالم کا مرتکب بنا دیا ہے. یعنی ہماری عقل اور انسانی دماغ ہی ہمارا اصل اور بڑا دشمن ہے. انسانی دماغ کیسے ہمارا دشمن ہے، اس پر ویڈیو اوپر لنک میں موجود ہے. ڈارون کے نظریے کو دراصل دجالی قوتوں نے سرمایہ دارانہ نظام کے بے رحم اور شفاق سسٹم کو دنیا میں نافذ کرنے کے لیے استعمال کیا.
انڈسٹریل ریولوشن کے بعد اسی نظریے کے تحت یورپ مکمل خانہ جنگی کا شکار رہا. پہلی اور دوسری جنگ عظیم اس کا نقطہ عروج تھا، مگر پھر جنگی حکمت عملی ضرور بدل کے معاشی محاذ پر شفٹ ہو گئی اور کولڈ وار اور لمیٹڈ وارز کی نئی اصطلاحات ایجاد ہوئیں. مگر فلسفہ وہی ہے، جو جیتا وہی سکندر. اب معاشی جنگیں اور نیو کولونیلزم یعنی IMF اور ورلڈ بینک جیسے اداروں کے ذریعے انسانوں کا استحصال جاری ہے. کروپاٹکن اسلامی طرز پہ باہمی اعتماد و تعاون پہ مبنی معاشی نظام کی بات کرتا ہے، جس میں امیر غریب کو پاؤں پہ کھڑا کرنے کے لیے معاون اور مددگار ہے. وہی اصول جو مواخات مدینہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم نے انٹروڈیوس کروایا تھا. اور پھر دنیا نے دیکھا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں انہی اصولوں پہ کاربند ہو کے اسلام نے وہ عروج حاصل کیا اور وہ مقام حاصل کیا کہ وہ پرنسپلز، وہ عمر's لا آج ساری دنیا میں پڑھایا جاتا ہے اور اس پہ عمل کیا جاتا ہے. جیسے کہ ویلفیئر اسٹیٹ کا تصور حضرت عمر نے ہی دیا تھا، اور جو وظیفہ دیا جاتا تھا بچے کو پیدا ہوتے ہی اور خواتین کو پریگننسی کے دوران، یہ سب اسلامی اصولوں کے ماتحت ہی تھی.